बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यू प्लस मनी और मैं हूं राजा कामरान। आज हमारे पास एक खुसूसी मेहमान हैं जो कि जापान से हैं, इरफान सिद्दीकी साहब। हम इनसे बात करेंगे। इरफान सिद्दीकी साहब गुज़िश्ता तकरीबन चौथाई सदी 25 साल से जो हैं जापान में मुकीम हैं। वहाँ पे इन्होंने अपना घर बसाया है और जापान को अपना दूसरा घर बनाया है। फ्रिक्वेंटली पाकिस्तान आते हैं, हमारे बड़े अच्छे दोस्तों में से हैं। तो ये पाकिस्तान आए हुए थे तो हमने ये मौका बेहतर जाना कि इनसे ज़रा गपशप करें कि जापान में क्या आजकल चल रहा है, जापान की मईशत किस तरफ जा रही है, जापान में क्या मुलाजमत के पाकिस्तानियों के लिए कोई मौके हैं, अगर हैं तो उसमें वो कैसे अपने आप को फिट इन कर सकती हैं। इरफान साहब भी एक सहाफ़ी हैं, गुज़श्ते तवील अरसे से जो है जंग जियो के लिए काम कर रहे हैं। आपका आर्टिकल्स भी आते हैं, कॉलम आते हैं बाकायदा जियो जंग अखबार में। अभी उन्होंने ये भी आर्टिकल लिखा जो मेरे लिए बड़ा वो था, मालूमाती था कि पाकिस्तान ने इमदाद ले रहा है आजकल, मगर एक वक्त था कि पाकिस्तान इमदाद देता भी था, जर्मनी जैसे मुल्कों को, जापान जैसे मुल्कों को इमदाद देता था। तो इरफान साहब से गुफ्तगू का आगाज करते हैं। इरफान साहब, क्या हाल है आपके? ठीक है जी, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू राजा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी टुडे। अच्छा इरफान साहब, ये बताइएगा कि सबसे पहले कि आप जापान में रहते हैं, वहाँ पे कारोबार करते हैं, जापान की एक ओवरऑल अगर हमें आप पिक्चर दें पाकिस्तानियों की कि जापान क्या है। जापान बेसिकली एक सनती तरक्की याफ्ता मुल्क है जिसकी आबादी 12.5 करोड़ है और इतनी कम आबादी में दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत बन चुका है और बड़े अरसे तक वो इस दूसरे नंबर पर अमेरिका के बाद इस जगह पे कायम रहा। अब चीन क्योंकि थोड़ा सा बढ़ गया है इकॉनमी में तो वो दूसरे नंबर पर, लेकिन अभी भी जापान तीसरे नंबर पर है। और जापान की जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट है वो 1500 अरब डॉलर की है। 1500 अरब डॉलर? जी, जिसमें 800 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट्स हैं और 700 बिलियन डॉलर की इंपोर्ट है। मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान की जो है ना इंपोर्ट और एक्सपोर्ट मिला के वो 100 बिलियन डॉलर से भी कम है। 15 गुना ज्यादा जो है जापान हमसे बड़ी तिजारत करता है, जबकि वो हमारे से आबादी में आधा मुल्क है। आबादी हमारी 24 करोड़ है और जापान की आपने बताया कि 12.5 करोड़ है। हम 24 करोड़ से भी ऊपर चले गए हैं। हमसे आधी आबादी का मुल्क जो है वो हमसे 15 गुना ज्यादा जो है एक्सपोर्ट कर रहा है। जी इरफान साहब। और दूसरा ये कि लोग ये समझते हैं कि जापान क्योंकि एक बड़ा सनती मुल्क है, बड़ी इंडस्ट्रीज लगी हुई हैं, लेकिन इसके साथ साथ बड़ा शानदार एग्रीकल्चर मुल्क भी है। जितनी हरियाली आप जापान में तसव्वुर नहीं कर सकते, कोई पाकिस्तान में बैठ के उतना हरियाली है। चारों मौसम है, दुनिया एक मौसम है मार्च अप्रैल में, वहाँ पर चेरी ब्लॉसम सीजन। पूरी दुनिया से 1.5 करोड़ लोग जापान आते हैं सिर्फ उस मौसम को देखने। तो उन्होंने सफाई सुथराई बेहतरीन है और तालीम का निज़ाम बेहतरीन है, लोग ईमानदार हैं। तो मैं समझता हूँ कि मैंने बड़ी दुनिया के 40-50 मुल्क देखे हुए हैं, लेकिन मैं जहाँ भी गया हूँ मैंने यही शुक्र अदा किया है कि अल्लाह ताला मैं जापान में खुश हूँ। जापान में खुश है, मगर जापान हमेशा से तो ऐसा नहीं था। आपको याद है कि दूसरी जंग अजीम में जो जापान पर एटमी हमला हुआ, उसके बाद जापान बिल्कुल ही तबाह हो गया, खंडर बन गया। मगर जापानियों ने अपनी हिम्मत से, अपनी डेडिकेशन से उसको दोबारा एक दुनिया का जो है सबसे बड़ा मुल्क, यानी तजारत के लिहाज से दूसरा तीसरा मुल्क होगा, मुल्क बनाया है। तो जापान की जो है उससे हमें सीखना भी चाहिए, जापान की कौम से हमें सीखना चाहिए कि वो किस तरह से आगे बढ़ती हैं। मगर आप कह रहे हैं 12.5 करोड़ की आबादी है, उसकी आबादी की कुछ हमें डेमोग्राफी बताएं कि इसमें बूढ़े कितने हैं, जवान। हमारे पास तो ये है कि हम तो फटे पड़े रहे कि हमारे पास नौजवान हैं और बड़ी तादाद में है। जापान की क्या सूरत हाल है? सबसे जापान की सब मेन प्रॉब्लम ये है कि आबादी बहुत तेज़ी से बुढ़ापे की तरफ जा रही है और नई नस्ल परवान नहीं चढ़ रही। आबादी में बड़ी कमी का शिकार है। 60% लोग 60 साल से ऊपर के हो गए। 60% आबादी, यानी अगर 12.5 करोड़ आबादी है तो तकरीबन 7-8 करोड़ 7 करोड़ के 55 से 60 साल से ऊपर के हो गए, बुढ़ापे की तरफ जा रहे हैं। अच्छा। और इसकी वजह से उनको बड़ी फिक्र है कि उनकी अगर आबादी इसी तरह से बुढ़ापे की तरफ बूढ़े लोग ज़्यादा होते रहे और तो इकॉनमी को मेंटेन करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए अब जापानी हुकूमत ने फैसला किया है कि वो अपनी इमिग्रेशन पॉलिसी में नरमी करेगी और लोगों को वर्क वीज़ा फराहम करेगी ताकि फॉरेनर्स आएँ और उनकी इकॉनमी में हिस्सा डालें। नहीं, जापानियों को हमने, मेरा जो मुशाहिदा है वो ये है कि जापानी अपनी नेशनैलिटी बड़ी मुश्किल से देते हैं। यानी जो बॉर्न जापानी है, जो जापानी नस्ल का है, वो अपनी नस्ल का बड़ा वो ख्याल रखते हैं। अब उसमें उन्होंने चेंज किया और ये थोड़ी सी गलत फहमी लोगों को है। जापान में बहुत आसानी से आप उनकी नेशनलिटी ले सकते हैं। अच्छा। सिर्फ 5 साल आपने जापान में रहना है और लीगल आपने वहाँ पे जॉब करनी है, बिजनेस करके टैक्स पे करना है और आप एलिजिबल हो गए जापानी पासपोर्ट के। अच्छा, मैं इनसे पहले सारी तफसीलात लेता हूँ, मगर मैं आपको बताऊँ 90s में मैं
بھائی کے ساتھ سنگاپور گیا, واپسی پہ بینکاک اترے کچھ, اور وہاں پہ نا ہمیں کچھ پاکستانی ملے, تو وہ وہاں پہ رہ رہے تھے, ہم نے ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیا, پاکستانی تھے. پتہ لگا کہ انہوں نے کہا یار اسی تو پنجاب جاپان لے جانا. میں نے کس طرح؟ کہہ رہا ہے کہ میں نے نا ویسے میں تو کالا تھا, میرا بھائی بڑا گورا ہے نا, تو اس نے کہا کہ یار اس کے نا ہم پورے بال براؤن کر دیں گے, اس کی بھویں براؤن کر دیں گے, جرمن ویزے پر اس کو پیسی کر کے واپس کر دیں گے. تو انلیگلی پاکستان پڑے جاتے ہیں. مگر آج ہم عرفان بھائی کے ساتھ اسپیشلی اس لیے بیٹھے ہیں کہ ہم بتائیں کہ لیگلی کیسے جاتے ہیں. عرفان بھائی پوری اسکیم ہمیں بتائیے کہ ہے کیا. دیکھیں اس وقت دو طریقے سے آپ جاپان آ سکتے ہیں. نمبر 1 بڑی گڈ لک یہ ہوئی کہ جاپان نے تقریباً 5.5 لاکھ لوگوں کو جاپان بلانے کا پروگرام بنایا, اور اس پروگرام کے اندر انہوں نے 8 سے 10 ممالک شامل کیے ہیں, جس میں یہ تھائی لینڈ, ملیشیا, کوریا, اور یہ اپنا بینکاک, اور یہ نیپال, انڈیا, پاکستان بھی شامل ہے. ان 10 ملکوں میں پاکستان شامل ہے. یعنی اب جو 5.5 لاکھ ورک ویزا ایشو کریں گے اس میں پاکستان شامل ہے ان ملکوں میں. یہ کب سے شروع ہوئی اسکیم؟ یہ اس کو تقریباً 2 سال ہو گئے ہیں. 2 سال ہو گئے ہیں اور ہمیں پتہ نہیں ہے. ہاں, اور یہ 5 سال کا پروگرام ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے اندر جو ہے نا 5.5 لاکھ لوگ دنیا ان 10-12 ملکوں سے جاپان میں آ کے نوکری کے ساتھ ویزے کے ورک ویزے کے ساتھ جاپان آ کے کام کر سکتے ہیں. نہیں تو مسئلہ یہ ہے کہ کس شعبے کی میں ہاں, مہارت. اب یہ جو ہے سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اگر آپ کو اچھی ویلڈنگ کرنا آتی ہے تو آپ کے لیے جابز اوپن ہے. اگر آپ کو ووڈن کا کام میں ایکسپرٹیز ہے تو آپ کے لیے جابز اوپن ہے. رنگ کرنا آتا ہے تو جاب اوپن ہے. آپ کا سڑکیں بنانا آتی ہیں تو آپ کے لیے جاب اوپن ہے. کوئی بھی ٹیکنیکل اسکلز آپ کے پاس ہے, تجربہ, تعلیم کی ضرورت نہیں ہے کہ اب آپ کے پاس جو 16 سال کی گریجویشن ہو اور 10 سال کا تجربہ ہو. آپ کے پاس یہ اسکلز ہوں اور آپ کے پاس کوئی تجربہ ہو 10 سال کا یہ ورک کے کام کرنے کا اپنے شعبے میں. اور یہ اس کی جو ہے نا آپ کا انٹرویو ہوگا, تھوڑا سا لینگویج کا آپ کا ایک کورس کرنا پڑے گا اور آپ جاپان جا سکتے ہیں. یعنی کہ ہمارے جو دیہی علاقوں کے لوگ ہیں یا جو ہمارا محنت کش طبقہ ہے, ہم پڑھے لکھوں کے لیے, صحافیوں کے لیے تو جاپان نہیں کھلا, مگر آپ کے لیے جاپان میں اپرچونٹیز کھل گئی ہیں. آپ وہاں پہ کھیتی باڑی بھی, کھیتی باڑی, کاشتکار, آپ اگر فصل اگا رہے ہیں, آپ جانتے ہیں کھیتی باڑی کرنا, تو آپ جاپان جا سکتے ہیں. اگر آپ رنگ ساز ہیں, رنگ کرنا جانتے ہیں, آپ لکڑی کا کام کرنا جانتے ہیں, تو آپ جا سکتے ہیں. سب سے ہارڈ لیبر جو ہوتی ہے پاکستان میں روڈ بنانے کی ہوتی ہے, بڑی سخت انٹینسیو لیبر ہوتی ہے. اگر آپ وہ کام جانتے ہیں تو آپ جاپان جا سکتے ہیں. تو جاپان میں جو ہمارا محنت کش طبقہ ہے, جو ابھی جو حالیہ پاکستان میں مہنگائی ہوئی ہے, اس سے سب سے زیادہ پسنے والا بھی وہی طبقہ ہے, وہ جاپان جا سکتے ہیں. تو اس کے لیے انہیں کرنا کیا ہوگا؟ اچھا, اب یہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ایگریمنٹ ہوا ہے جاپان گورنمنٹ اور پاکستان گورنمنٹ. منسٹری آف اوورسیز پاکستانی وہ وزارت ہے جس کے تحت یہ کام سٹارٹ ہوا ہے. صحیح ہے. اب اس نے جو ہے تقریباً 22 کمپنیز کو لائسنس دیے ہیں کہ امپلائمنٹ ایکسچینج والے, کہ وہ 22 کمپنیز پاکستان سے لیبر لے کے جاپان کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ ان ساری 22 کمپنی کی انفارمیشن ہے منسٹری آف اوورسیز پاکستانی کی ویب سائٹ پر. صحیح ہے. ٹھیک ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ بعض شعبوں کے لیے آپ کو جاپانی زبان کا IT از اے ون آف دا مین. تو اس میں آپ کو یہ کہ N5 N4 یہ بنیادی کورسز ہوتے ہیں 3 مہینے کے, جس میں انسان اس قابل ہو جاتا ہے کہ وہ ڈیلی کنورزیشن لیول کی بات کر سکتا ہے جاپان میں. دیکھیں اگر مجھے یورپ جانا ہو تو وہ آئلٹس کہتے ہیں یا دیگر ٹوفل وغیرہ ہوتے ہیں, تو جاپان کے لیے کوئی کورس؟ N5 از اے بورڈ جو سرکاری کورسز ہیں, N5 N4 N3 N2 N1. N1 از اے نمبر ٹاپ کا جو ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ بالکل آپ جاپانی کی طرح جاپانی بولیں گے. تو N5 از اے بیسٹ. یہ N5 سے لے کے آسانی سے ہو جاتا ہے, 3 مہینے کے کورس ہیں. تو اس کا جو ریزلٹ ہے وہ جاپانی گورنمنٹ دیتی ہے. آئیلیٹس کی طرح ایگزام ہوتا ہے, اور اس کا جیسے لنڈن برٹش گورنمنٹ ہوتی ہے, اس کا جو ہے نا جاپان گورنمنٹ سے رزلٹ آتا ہے. اور یہ سفارت خانہ جاپان کا جو ایمبیسی ہے اسلام آباد میں, کراچی میں کونسلیٹ, ان کے زیر تمام یہ ایگزام ہوتے ہیں ہر 6 مہینے ایک دفعہ. اور رجسٹر کرائیں اور کورس کریں. یعنی جاپان جانے کے لیے آپ کو جاپان کی لینگویج کی ابتدائی نو ہاؤ ضرور آنی چاہیے. آپ یہاں پہ وہ جو ہے انٹرنیٹ سے سیکھ لیں, اور جاپان کے کونسلیٹ میں آ کے یا اسلام آباد کی سفارت خانے میں جا کر آپ اس کا ٹیسٹ دیں, ٹیسٹ پاس کریں اور جاپان چلے جائیں. اچھا نہیں, مجھے ایک بات بتائیے, تجربے کو میں کیسے ثابت کروں گا اپنے؟ اچھا, تجربے کے لیے جب آپ کسی کمپنی آپ کو جاب آفر دے گی تو ان کے جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں, آپ نے ان سے انٹرویو ٹیسٹ ہوگا. اس انٹرویو کے اندر وہ چیک کر لیں گے کہ آپ کو واقعی کام آتا ہے یا نہیں آتا. اور تجربے کا کوئی ایک کمپنی سے آپ نے سرٹیفکیٹ بنانا پڑے گا کہ ہاں بھائی میں نے 10 سال میں نے کام کیا, یا کوئی آپ کو ایک ڈاکومنٹ دینا پڑے گا تجربے کا, اور پھر ایک انٹرویو دینا پڑے گا. یہ 2 چیزیں ہیں.
یعنی کہ آپ کو پہلے اپنا ایک Experience. ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ ریکوائرڈ ہے جاپان کے لیے ویزے کے لیے، اور ایک لینگویج ایک کورس ہے. لینگویج کورس ریکوائرڈ ہے. اس کے بعد آپ کا انٹرویو ہوگا اور آپ جاپان جا سکتے ہیں. کتنا خرچہ آ جاتا ہے؟ ایک پیسہ بھی خرچ نہیں ہوگا. یعنی زیرو. میں جو ٹیسٹ دوں گا وہ جو ٹیسٹ ہوگا، اور ٹیسٹ کا میرے خیال سے جو مختلف ادارے مختلف پیسے چارج کر رہے ہیں، کوئی 10,000 مہینہ لے رہا ہے، کوئی 5,000 مہینہ لے رہا ہے. اور جو یہ کورسز ہیں نا جو اپنا لیبر طبقہ، ان کو تو بہت مائنر سی 200 آورز یا 100 آورز کا کورس کرنا پڑتا ہے. تو یہاں پہ بہت سارے ادارے کھلے ہوئے ہیں تو وہ کورس کراتے ہیں. تو آپ کا یعنی کہ اس میں کسی ایجنٹ کو اپنے پیسے نہیں دینے ہیں؟ بالکل نہیں دینے، کیونکہ میں نے سنا ہے کہ ایجنٹ جو ہے 40 لاکھ روپے جاپان کے ویزے کے لے رہے ہیں، 50 لاکھ روپے لے رہے ہیں. تو 1 روپیہ بھی آپ کا خرچ نہیں ہوتا، جب بلکہ جاپان کا وہ ویزا ہے جب اس کی کوئی ویزا فیس بھی نہیں ہے. اچھا، ایک ین بھی ویزا فیس